بقية عندي من البيتشي. تسي تو بناني کوئی نہیں کی باندھ لے ان شان دادا او پورا میرا بیٹا دین دی پیچھے تو گھر تھوڑی گئی پیچھے گھر تو بڑی جگہ نے پیچھے او بھائی ٹھہری او ایڈا تو کورے ہاں ایدے با ایدے با موڑ پیچھے آئی جا رہی چلو کاٹ دیو سائڈ ویگن لے کے نکل گئے ساری برف بند کر رہی ہے.